बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल पस पर्दा में आपको खुश आमदीद। हाज़िर खिदमत हूँ एक नई कहानी के साथ। मेरा नाम हीरा है और ये 7 साल पहले की बात है जब मैं 12वीं क्लास की स्टूडेंट थी। उस वक़्त मैं बिल्कुल भी मैच्योर नहीं थी और मेरे घर वाले बहुत हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे। हम मिडिल क्लास के लोग थे और मैं एक नात ख़ां भी थी, क्योंकि मेरी आवाज़ बहुत प्यारी थी और आवाज़ के साथ साथ अल्लाह ने हुस्न भी दिया हुआ था और उस आवाज़ की वजह से अपने इलाके में काफ़ी जान पहचान भी बन गई थी। और एक नात ख़ां होने की वजह से मेरा एक नाम था। अपने इलाके में मेरी आवाज़ की वजह से लोग मुझको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। एक दिन मेरी खाला के घर उसके कुछ जानने वाले लोग आए। इधर उनके एक लड़के ने मेरी तस्वीर देखी और उसको मैं बहुत ज़्यादा पसंद आई। वो लोग काफ़ी ज़्यादा अमीर थे। उस लड़के के घर उसका एक वालिद था और वो 6 बहनों का एक भाई था और वो उम्र में मुझसे 20 साल बड़ा था, लेकिन शक्ल व सूरत से लगता नहीं था, क्योंकि वो काफ़ी अमीर थे, उनकी फैमिली, और वो खुद इंग्लैंड में रहते थे। उसने मेरी खाला को फ़ोर्स किया कि वो उसके रिश्ते की बात मेरे घर वालों से करे। मुझे पता चला तो मैं उस पर राज़ी नहीं थी, क्योंकि अभी तो मैं इतनी समझदार भी नहीं थी। मुझे आम औरतों की तरह घरदारी का भी नहीं पता था और मैं पढ़ भी रही थी और ऊपर से वो इतने ज़्यादा अमीर लोग थे, हमारा उनके साथ कोई लेवल भी नहीं था और मैं अभी शादी भी नहीं करना चाहती थी। इसके बाद वो इंग्लैंड से 3 दफ़ा हमारे घर आए मेरा रिश्ता लेने, लेकिन अम्मी अब्बू नहीं माने। लेकिन आखिरकार उस लड़के ने अब्बू अम्मी के पाँव पकड़ के मिन्नत वगैरह करके वादे करके मुझसे शादी करने के लिए राज़ी करवा ही लिया और मेरे उसके साथ शादी हो गई। मुझे अब भी याद है, वो मेरी शादी की पहली रात थी जब मैं उसका कमरे में इंतज़ार कर रही थी। बार बार दरवाज़े को देख रही थी। वक़्त गुज़रता गया। वो वक्त मेरे लिए बहुत मुश्किल था। वो अभी तक नहीं आया था। मैं दुल्हन बन के उसका इंतज़ार करती रही। मेरी 100 ख्वाहिशात थी, जैसे हर औरत की होती हैं। उसका ख़ावंद मुँह दिखाई में कुछ देगा। इंतज़ार करते करते फ़जर का वक्त हो गया, तब मेरा ख़ावंद आया। उसको देखकर एक पल के लिए सांस रुक गया था, क्योंकि अभी भी मैं बिल्कुल मैच्योर नहीं थी और उसने पहली रात ही मुझसे इतना इंतज़ार करवाया। खैर, उसने मुझसे बात करने से पहले दुआ सलाम किया और उसके बाद उसने मुझसे कहा कि मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, क्योंकि मैं हमारा रिश्ता झूठ से शुरू नहीं करना चाहता। मैं अचानक परेशान हो गई कि ऐसी भी क्या बात है। फिर उसने मुझे बताया कि मैं उसकी दूसरी बीवी हूँ। उसने इंग्लैंड में भी शादी की हुई है। उस बीवी से मेरे 4 बच्चे हैं, लेकिन अब उसके साथ अलहदगी हो गई है और इस्लामी तलाक भी हो गई है, लेकिन फिर भी वो उसके साथ रहती है। लेकिन उसने कहा कि मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ, मैं आपको पसंद भी करता हूँ, लेकिन उसके साथ साथ मैं अपनी पहली बीवी को नीचा भी दिखाना चाहता हूँ और उसको बताना चाहता हूँ कि एक खूबसूरत और नौजवान लड़की ने शादी की है मुझसे। और एक वजह यह भी है कि मेरी अम्मी इस दुनिया में नहीं रही, जिसकी वजह से मेरा बाप अकेला होता है। आप उसकी अच्छी से देखभाल भी कर सकती हो और मैं आपको कोई परेशानी नहीं आने दूंगा, आपको ख़र्चा भी देता रहूँगा। मुझे अब भी लग रहा था कि ये सब एक ख्वाब है, लेकिन मैं हकीकत से नहीं भाग सकती थी। फिर अगले दिन वलीमा था और मेरी एक नंद ने मेरा हाथ जला दिया। वो मुझे पसंद नहीं करती थी और वो ये भी नहीं चाहती थी कि मैं अपने ख़ावंद के साथ रहूं, और इस काम में मेरा ससुर भी उनके साथ शामिल था। मेरी शादी तो अमीर घर में हुई, लेकिन मैं उनमें इंसानों वाली बात नहीं थी। क्योंकि मैं एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, तो वो मुझे ऐसे समझते थे जैसे मैं कोई मिरासी वगैरह हूँ, और वो हर रोज़ मुझे मेरी गरीबी होने के ताने देते थे। मेरा ख़ावंद पाकिस्तान में मेरे साथ 15 दिन रहा। उसके बाद वो वापस इंग्लैंड चला गया। मुझे अपने ख़ावंद के साथ काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत हो गई थी, क्योंकि वो पहला मर्द था जो मेरी ज़िंदगी में आया। मुझे उसके साथ इतनी ज़्यादा मोहब्बत हो गई थी कि मैं नमाज़ पढ़ने से पहले उसके पाँव या उसके शूज़ चूमती थी। अगर मैं नमाज़ के लिए खड़ी हो जाती और वो मुझे एक आवाज़ देता, तो मैं नमाज़ छोड़कर उसकी बात सुनने चली जाती। मैं शिर्क के ज़ुमरे में आ चुकी थी। मैं कहती थी, मेरे लिए ऊपर मेरा अल्लाह है और नीचे मेरे लिए मेरा ख़ावंद, मेरा खुदा है। अगर मुझे मालूम होता दरवाज़े पे वो आए हैं, तो नमाज़ तोड़ के भाग पड़ती थी। बाज़ औक़ात बिना दुपट्टे, बिना जूतों के उसके लिए दरवाज़ा खोलने भागती जाती थी कि वो आए हैं। मैंने दादी को कहते सुना
کہ خاوند مجازی خدا ہوتا ہے اور میں نے صحیح معنوں میں اسے نعوذ باللہ خدا مان لیا تھا۔ اس نے کبھی مجھ میں دلچسپی نہیں لی تھی اور لینا چاہتا بھی تو اس کی بہنیں نہ لینے دیتی۔ جب وہ پاکستان میں نہیں تھا تو میں اس کے واش کیے ہوئے کپڑے دوبارہ دھوتی اور اس سے باتیں بھی کرتی۔ میں اس کے پڑے ہوئے شوز صاف کرتی رہتی تھی۔ میرے لیے ان سب چیزوں کا کمرے میں ہونا اس کی موجودگی کا ایک احساس تھا۔ پہلے تو وہ مجھ سے ہر اتوار میں بات کرتا تھا اور وہ دن میرے لیے خوشی کا دن ہوتا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ رابطہ نہ ہونے کے برابر ہو گیا اور اس نے مجھ سے کہا کہ والدین کے ساتھ رابطہ کم رکھنا، اور میرے لیے اس کا ہر حکم سر آنکھوں پر تھا۔ میں نے یہ سمجھ لیا کہ میرے لیے وہ مر گئے تاکہ میں رابطے کا دوبارہ سوچ بھی نہ سکوں۔ ان لوگوں نے نوکروں کی بھی چھٹی کروا دی تھی اور سارا گھر کا کام مجھ سے کرواتے تھے۔ میں کبھی اتنا تھک جاتی تھی کہ پورا دن واش روم میں بے ہوش پڑی رہتی اور میں اتنا پریشان رہتی کہ میں اس پریشانی کی وجہ سے بیمار ہو گئی، لیکن میرے سسر نے کہا کہ اگر آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے تو ہمارا خرچہ ہو جائے گا۔ وہ اتنے کنجوس تھے کہ ان لوگوں نے مجھے عام سے جوتے بھی نہیں لے کر دیے تھے۔ 8 ماہ گزر گئے مجھے، لیکن میں ہر وقت روتی رہتی تھی۔ وہاں پر میں اکیلی تھی، وہاں پر میرا نہ میکا تھا، نہ میرا سسرال، اور نہ ہی میری کوئی سہیلی وغیرہ تھی۔ میں ہر وقت سہمی رہتی تھی۔ تو جب مجھے تکلیف ہوتی یا درد ہوتا میں قرآن پاک کو تفسیر کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیتی تھی۔ میرا قرآن پاک کے ساتھ بہت زیادہ لگاؤ ہو گیا تھا۔ ساری رات روتی رہتی تھی اکیلے ہی۔ میری بے بسی کے کہنے کو میں کروڑ پتیوں کی اکلوتی بہو تھی اور آدھی رات کو سوکھی بچی ہوئی روٹیوں کو گیلا کر کے کھاتی تھی۔ مجھے تو نوکروں کی طرح ٹھیک سے کھانا بھی وہاں نہ ملتا تھا۔ مجھے کمرے سے یہ کہہ کر نکال دیا جاتا تھا کہ میں کمرے میں جاؤں گی، پنکھا لگاؤں گی جس سے بجلی کا بل آئے گا۔ شدید گرمی کے موسم میں نے جاگرز پہن رکھے تھے، میرے پاس لینن کا جوتا بھی نہ تھا، تو تب ان دنوں میں بہت زیادہ بیمار ہو گئی تھی۔ ڈاکٹرز نے بھی جواب دے دیا تھا، تو تب میرے گھر والوں کو میرا پتہ چلا تو وہ آ کے مجھے لے گئے۔ اور رہی بات یہ کہ میں نے اپنے گھر والوں کو پہلے یہ سب کیوں نہیں بتایا تھا اور میرا پتہ کرنے کیوں نہیں آتے تھے یا میں نے طلاق کیوں نہیں لی، تو ان کا جواب یہ ہے کہ میں ایک معزز خاندان سے تعلق رکھتی ہوں، ہم غریب لوگوں کو اپنی عزت بہت پیاری ہوتی ہے۔ میں طلاق سے بہت ڈرتی تھی کیونکہ میرے خاندان میں بدنامی ہو جاتی، لوگ سمجھتے کہ مجھ میں ہی کوئی عیب ہوگا جس کی وجہ سے مجھے طلاق ہو گئی۔ اور میرے ابو محنت مزدوری کرتے تھے اور میرا ایک چھوٹا بھائی تھا، وہ کبھی بھی میرے پیچھے نہیں آتے۔ ان کو لگتا تھا کہ میں امیر گھر میں عیش و عشرت سے رہ رہی ہوں، اس لیے ان کو بھول گئی ہوں۔ میں حالات سے سمجھوتا بھی کر چکی تھی کہ یہی نصیب ہے، اب جو بھی یہی ہے یہی گھر میں ہے میرا۔ اس کے بعد میرے خاوند کو پتہ چلا کہ میں اپنے ابو کے گھر آ گئی ہوں تو اس نے مجھے کال کر کے بہت غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ مجھ سے پوچھے بغیر کیوں اپنے گھر چلی گئی ہو۔ اس کے ساتھ اس نے وہ بات کر دی جس نے روح تک کو زخمی کر دیا۔ اس نے کہا لڑکی کی اوقات ہی کیا ہے، 50 پاؤنڈ دو اور کوئی بھی خوبصورت لڑکی گھر لے آؤ، میں تم سے کبھی سیٹسفائی ہی نہیں تھا۔ بہت برا بھلا کہہ دیا۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود میرے لیے بھی وہ ایک میرا پیار تھا۔ اس نے مجھے کہا کہ میں اب آپ کو نہیں رکھنا۔ میں پھر بھی اس کی منتیں کرتی رہی کہ مجھے جوتے کی نوک پر بھی رکھ لو لیکن مجھے چھوڑنا نہ، لیکن وہ بار بار کہتا رہا کہ لڑکی ہی ہے ہی کیا۔ لیکن اس نے میرے والد صاحب کے ساتھ بھی بدتمیزی کی، ان کو برا بھلا کہا جو میں برداشت نہیں کر سکی۔ میرے گھر والے ٹوٹ چکے تھے، میرے ساتھ ہوتے ظلموں کا سن کے وہ خود طلاق لینا چاہتے تھے پر میں نہیں مانی۔ اتنا سب ہونے کے بعد بھی میں بالکل پاگل ہو چکی تھی۔ میں چیختی چلاتی تھی، روتی تھی، لیکن میرے گھر والے میرا ساتھ علاج بھی کرواتے رہے۔ یہاں تک کہ مجھے سعودیہ بھی بھیجا گیا کہ میں عمرہ کر کے واپس آئی، لیکن پھر ٹھیک نہیں ہو رہی تھی۔ اتنا انہوں نے پیسہ بھی لگایا اور میری ایسی حالت دیکھ کر میری ماں کو دل کا مسئلہ ہو گیا تھا۔ ان لوگوں کا خرچہ دیکھ کے، امی کی حالت دیکھ کے میں نے خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی اور اللہ پاک نے مجھے صحت دی اور بعد میں نے ایک نوکری کی۔ اس کے بعد میں نے FA، پھر BA، اس کے بعد MA اور B.Ed مکمل کیا۔ اب میں M.Ed کر رہی ہوں اور اب ایک سکول کی پرنسپل بھی ہوں۔ اس نے مجھے طلاق دینے کے فوراً بعد تیسری شادی کر لی تھی، لیکن اب جس سے اس نے شادی کی تھی اس خاتون کی عمر کافی زیادہ ہے اور اس خاتون سے اب اس کی ایک بیٹی بھی ہے۔ لیکن لاکھوں اتنے اچھے رشتے آنے کے باوجود میں نے آج تک شادی نہیں کی کیونکہ اب میرا اس دنیا سے اعتبار اٹھ گیا ہے اور اب میرا دل بھی مر سا گیا ہے، پر میں رب پہ راضی ہوں، اس میں بھی کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔
ایسی مزید اچھی اچھی کہانیاں سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔